خلاص لكن من في ادب كل مره كنت الاسلام من هو عنده مقياس جس كرمي سونا تام وہ گھر اب خالی ہے جس کے میں تھے جواب وہ دل اب نہ رہے وین الہر بین وین الہر بین وین الہر بین واللي واللي مسكين وین الہر بین وین الہر بین وین الہر بین واللي واللي مسكين Yeah.